बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो आपका सबक है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस है, अल मुमिनु मोमिन मिरआतु शीशा है, आईना है, तुल मुमिनी दूसरे मोमिन का, एक मोमिन दूसरे मोमिन का शीशा है। यहाँ ये कहा गया है कि मोमिन मोमिन के लिए शीशे की तरह है। जैसे इंसान आईना देखता है, शीशा देखता है और उसमें हमारे चेहरे पर क्या दाग है वो सिर्फ हमें पता चलता है और किसी को नहीं पता चलता। शीशा सिर्फ हमें बताता है कि आपके चेहरे पे इधर कालक लगी हुई है, यहाँ सफ़ेदी लगी हुई है, यहाँ से रंग खराब है, यहाँ बाल आए हुए हैं या कुछ भी लगा हुआ है या बिल्कुल चेहरा साफ है। वो किसको शीशा बताता है? सिर्फ हमें बताता है, वो किसी और को नहीं बताता। तो यहाँ ये बताया गया है कि जब आपको अपने किसी की कोई गलती पता चले, कोई बात पता चले, तो बजाय इसके कि आप उसको सारी जगह पर फैलाओ, बजाय इसके कि आप बदनाम करने के लिए दूसरों तक पहुंचाओ, बल्कि आप क्या करो, अपने तक रखो उसे। आप बिल्कुल भी दूसरे को बदनाम करने के लिए बातें मत फैलाओ। अगर किसी की कोई भी गलती पता चली है, और आपकी आदत क्या है, आधी पता चलती है, पूरी बनाकर इधर उधर फैलाती है। बातें तो होती हैं, बातें तो पता चलती हैं। जब इतने सारे इकट्ठे बैठते हैं, इतने सारे इतना टाइम इकट्ठा रहते हैं, इकट्ठे आते जाते हैं, तो जाहिर है कोई ना कोई बात तो निकलती है, फरिश्ता तो कोई भी नहीं है। तो इसी तरह एक और जगह पर आता है कि दुनिया में जो किसी के ऐब, किसी की कोई गलती फैलाएगा, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसकी गलतियां फैला कर बताएंगे। और इसी तरीके से कोई इंसान किसी की दुनिया में बेइज्जती करने के लिए, उसे बदनाम करने के लिए कोई ऐसी बात फैला देते हैं, तो अल्लाह ताला फैलाने वाले बंदे को उस वक्त तक नहीं मारेगा जब तक ये बदनाम ना हो। इसलिए इस चीज़ का इंतहाई ख्याल रखा जाए कि हमें अगर किसी बात का पता चले तो हम किसी को ना बताएं, और अपनी उस बहन को या अपने उस साथी को उनकी गलती बताएं, उनको अलग करके तन्हाई में बताएं। ये नहीं कि सरेआम। तो तन्हाई में अलहदा से ले जाकर, यानी आप आ रहे हैं या आप बैठे हुए हैं, ये नहीं कि सारों के सामने हमने तो कभी किसी को कुछ नहीं बताया, हमें तो फलाने का ये भी पता है। होता है ना, ये भी आदत होती है बाज बच्चियों की, हमें तो फलां की बहुत सारी बातें पता है पर हम तो नहीं फैलाते। अब सुनने वाले को तो हो गया, अच्छा फलां की तो बहुत सारी बातें हैं। आपने चाबी तो लगा दी ना, आराम से ताला कोई भी खोल लेगा और शुरू हो जाएंगे यहाँ पर चस्के। इसलिए बिल्कुल भी किसी की बात करनी ही नहीं चाहिए। अगर आपको कोई बात पता चली है तो आप अलहदा करके तन्हाई में आराम से बात करें कि देखिए आपके अंदर ये बात है जो कि मैंने देखी है या मुझे पता चली है, आप इस बात को अंदर से ख़त्म कीजिए, इससे आपकी बेइज्जती हो जाएगी। और जिसकी गलती हो, बजाय इसके कि बताने वाले के दुश्मन बन जाएं, इसने बात ही क्यों की है, बल्कि उसका शुक्रिया अदा करें कि इस बंदे ने, इस बंदी ने मेरी ये बात इसे पता भी थी और इसने बड़ी अकेला करके मुझे मेरी ये बात बताई है, किसी और ने सुनी भी नहीं है, शुक्रिया अदा करें। आज क्या होता है कि अगर गलती का पता चलता है तो फिर दुश्मन बन जाते हैं, कहते हैं कि अच्छा आप अगर मेरी एक निकालोगी तो मैं 10 निकाल कर बताऊंगी। तो ये बहुत गलत बात है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को इसीलिए कहते हैं कि पूरा समंदर एक छोटे से बर्तन में, कूजे में महफूज है। आप देखो कि अगर इसी पर अमल हो जाए तो पूरी दुनिया के इंसान इज्जत वाले बन जाए।
آج زیادہ سے زیادہ رسوائیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے بدنامیوں کے ساتھ، فلاں ایسے تو فلاں ایسے فلاں ایسے، بجائے اس کے کہ چرچا کر کے دوسروں کو بتا کر کسی کو سمجھانا، یہ تو بہت غلط بات ہے۔ بجائے اس کے کہ اس کو اس کی اصلاح کی جائے، وہی غلطی جو پتہ چل رہی ہے، وہی گناہ جو ہو گیا ہے، انہیں پکڑ کر بجائے اس کے کہ کیمرہ استعمال کر کے لوگوں کے سامنے لا کر اپنے وطن کی بدنامی، اس علاقے کی بدنامی، اپنے مسلمانوں کی بدنامی، فرشتہ تو اس دنیا میں کوئی نہیں ہے نا، تو کیا کچھ تباہی ہو رہی ہے اور کتنے ہو رہے ہیں مسلمان بدنام اور اسلامی ممالک بدنام ہو رہے ہیں۔ دنیا یہی کہتی ہے جی مسلمان خود کو اتنے اچھا کہتے ہیں، دیکھو یہ بھی ان کی غلطی نکلی ہوئی ہے، یہ بھی ان کی غلطی نکلی ہوئی ہے۔ تو کوئی بھی بندہ فرشتہ نہیں، فرشتے غلطیاں نہیں کرتے ہوتے نا، انسانوں سے تو غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن غلطیاں سننے والے لوگ جو ہیں، دیکھنے والے لوگ جو ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ پردے ڈالیں۔ ان کی بھی غلطی کبھی ظاہر ہو سکتی ہے، دوسروں کے سامنے پھیل سکتی ہے۔ آپ اپنے گھر میں رہ رہی ہیں، آپ کو اپنی پڑوسن کی غلطی پتہ چلی ہے، یہ ایسی ہے، آپ کو مناسب لگے آپ ان سے بات کریں آرام سے کہ دیکھیے میں نے ایسے سنا ہے، حالانکہ آپ نے آنکھوں سے دیکھا ہے، آپ آرام سے کہ میں نے ایسے سنا ہے، لوگ کیا کہیں گے، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ آپ یقین کریں کہ اتنے اچھے تعلقات بن جائیں گے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں نماز پڑھا کر نکلے تھے، یا مسجد میں ہی تھے، یا مسجد میں ابھی گئے نہیں تھے؟ یہ واقعہ تھوڑا سا یہاں پر اس کے بارے میں تفصیل مختلف آتی ہے۔ علماء فرماتے ہیں ایک موقع تھا کہ دیہات سے ایک بندہ آیا تھا اور اس نے مسجد میں پیشاب کر دیا، لوگوں نے اسے ڈانٹا، برا بھلا کہا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو منع کیا اور خود آگے بڑھ کے اس نے جہاں پیشاب کیا تھا اس جگہ کو پانی سے دھو دیا، اور پھر اس کو بلا کر کہا آرام سے کہ دیکھو بھائی یہ جو مسجدیں ہیں نا، یہ گندگی کی صلاحیت نہیں رکھتی، ان میں یعنی گندگی نہیں کی جاتی، یہ اللہ کے گھر ہیں، انہیں پاک رکھا جاتا ہے، انہیں صاف رکھا جاتا ہے۔ کتنا پیارا آپ نے سمجھایا، کتنا محبت سے سمجھایا۔ تو آپ کیا سوچ سکتے ہیں کہ یہ بندہ دوبارہ آ کر مسجد کو گندا کرے گا؟ 100 بسم اللہ سے اللہ کا گھر صاف کرے گا۔ آج جتنا مسلمانوں کو ننگا کیا جاتا ہے، لوگوں کو ننگا کیا جاتا ہے کیمروں کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، تو کیا سمجھتے ہیں اس سے برائی ختم ہو رہی ہے؟ نہیں، یہ شہ دینے والی بات ہے ایک دشمن کو، شیطان کو، اور جو شیطان کے چیلے اور چیلیاں ہیں ان کو شہ دی جا رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بدنام تو ویسے ہی ہو چکے ہیں، ذرا اور تھوڑے سے گندگی پھیلا دیں۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سامنے رکھیں اور کبھی بھی کسی کی کوئی بات نہ کریں۔ سب سے پہلے تو کوئی کسی بات کا پتہ چلے تو فوراً اپنے اوپر دم کرے، اللہ جی مجھے اس سے بچانا، میرے بہن بھائیوں کو بچانا، میرے گھر والوں کو بچانا، کوئی بھی ایسا نہ ہو، کوئی بھی ایسی نہ ہو، اس کی ایسی بات ظاہر ہو، اور خود سوچیں کہ اگر آپ کی ایسی بات باہر نکلے تو کتنی بدنامی ہو، اور آپ کی اس وقت کیفیت کیا ہوگی۔ اب جس کی بات آپ کو پتہ چلی ہے، اس کی بات جب پھیلے گی تو ظاہر ہے غلطی تو اس سے ہو گئی، تو وہ سر اٹھانے کی لائق نہیں ہے، اور مزید اس کو طاقت مل گئی کہ چلو خیر ہے کچھ دن بدنام ہوں گے تو کیا، بدنام تو ہو گئے ہیں، ذرا اور تھوڑی سی غلطیاں کر لیں۔ تو ان چیزوں سے انتہائی پرہیز کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام کی اتنی مبارک، اتنی پیاری احادیث آپ لوگ اتنی ساری پڑھ چکے ہیں۔ آپ دیکھیے تقریباً ہماری یہاں اس جو ابھی زاد طالبین شروع ہوئی تھی اس میں ہماری 38 احادیث ہو چکی ہیں، تو اتنی ساری، اور 41 صدی سے پہلے بھی آپ لوگوں کی 41 احادیث پہلے بھی تشریح کے ساتھ آپ سن چکے ہو۔ فرق تو پڑنا چاہیے، جو چیز آپ سیکھ رہے ہیں اس پر عمل آپ کو ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت سے جڑنے کے لیے کیا دعا ہے؟
درود شریف کل آپ نے پڑھا تھا نا، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم،